सूरत अल-बकरा आयत नंबर 126। वइज़ क़ाल इब्राहीम रब्बी जअल हाज़ा बलदन आमिना, और जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने परवरदिगार से दुआ की, ऐ मेरे रब इस शहर को अमन वाला बना दे। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ को अल्लाह ने ऐसा कबूल फरमाया कि इसको अमन का गहवारा बना दिया। अल्लाह ने भी इब्राहीम अलैहिस्सलाम से यही कहा कि मेरे घर को अमन वाला बना के रखना, और अल्लाह से इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी दुआ ये कर रहे हैं कि अल्लाह अमन का गहवारा बना दे इस शहर को। वर्ज़ुक़ अहलहू मिनस्समराति मन आमन मिनहुम बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, और इनमें से जो भी कोई यहाँ के रहने वालों में से अल्लाह आखिरत पे ईमान रखता हो तो उसको रिस्क अता फरमा मेवों में से, यानी फलों में से। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ का असर देखा जा सकता है कि पूरी रोए ज़मीन का हर फल वहाँ पे अल्लाह ताला पहुँचा देते हैं। तो इंसान इसका मुशाहिदा ज़रूर करता है जब वहाँ जाता है। अल्लाह ताला हम सबको वहाँ की हाज़िरियाँ नसीब फरमाए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की, अल्लाह जो अल्लाह आखिरत पे ईमान रखता है उसको फलों से रिज़्क़ अता फरमाना। क़ाल वमन कफ़र, अपने रब की मोहब्बत देखिएगा ज़रा, अपने बंदों से, गुनाहगारों से भी मोहब्बत करता है वो। फरमाने अल्लाह ताला ने फरमाया क़ाल वमन कफ़रा, अल्लाह ने फरमाया जो कोई कुफर करेगा फ़उमत्तिहु क़लीला, मैं उसको भी फ़ायदा दूंगा थोड़ा सा, यानी दुनिया में उसको भी रिस्क दूंगा, उसे भूखा नहीं मरने दूंगा, चाहे मेरा नाफरमानी क्यों ना हो, है तो मेरा ना, बनाया तो मैंने, तख्लीक तो मैंने की, मखलूक तो मेरी है, तो इसलिए उन्हें दुनिया में मैं रिस्क उन पे बंद नहीं करूंगा, अपनी हवाएं चलाना उन पे नहीं बंद करूंगा, मैं उनके लिए सूरज को वैसे ही तुलू करूंगा, चांद भी वैसे ही उनके लिए अपनी रोशनियां बांटेगा, मैं कायनात के हर चीज को उनके खिदमत में लगा के रखूंगा। फ़उमत्तिहु क़लीला, उन्हें थोड़ा फायदा दूंगा दुनिया में। सुम्मा अज़्तरुहु इला अज़ाबिन नार, हाँ फिर उनको घसीटूंगा आग के अजाब की तरफ। वबिअसल मसीर, और वो बुरी जगह है फिर जाने की। आज़नल्लाहु मिन, अल्लाह में अपने अजाबों से बचाए, आमीन। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ कब फरमाई थी? रब्बी जअल हाज़ा बलदन आमिना, अल्लाह इस शहर को अमन वाला बना दे। वर्ज़ुक़ अहलहू मिनस्समराति मन आमन मिनहुम बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ कब मांगी थी? ये दुआ उन्होंने तब मांगी थी जब वो अपनी बीवी और बेटे को उस शहर बल्दुल अमीन के पास छोड़कर आए थे, खाना काबा के करीब, जो कि उस वक़्त बेआबाद वादी गैर ज़ी ज़रअन इंद बैतिकल मुहर्रम, अल्लाह तेरे हुर्मत वाले घर के पास छोड़ के जा रहा हूँ, अल्लाह ऐसी वादी में छोड़ के जा रहा हूँ जहाँ पे कोई खेती नहीं उगती है, कोई दाना पानी आसपास, कोई निशान इंसानी आबादी का मौजूद ही नहीं है, अल्लाह यहाँ पे छोड़ के जा रहा हूँ, तेरे हुक्म से छोड़ के जा रहा हूँ। इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे और बीवी को यहाँ छोड़कर क्यों गए, और ये बीवी और बेटा कौन थे? इनके बारे में आता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब तौहीद की दावत दी, अल्लाह ने उनको, लोगों को, अल्लाह ताला ने उनको नबूवत से सरफराज फरमाया, लोगों को दीन की तरफ बुलाया, उनके बुतों को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तोड़ा, जैसे वो बुत खाने में, पिछले हम तफसील से ये सारे वाक़यात को पढ़ चुके, जिक्र कर चुके। तो नमरूद ने उनको आग में डलवा दिया, 40 दिन तक आग भड़कती रही, और भड़कती आग में इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने सही और सलामत रखा, यहाँ तक कि तमाम ईंधन जो था जलकर बुझ गया, कोयला और राख बन गया, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम सही सलामत वहाँ से निकल आए। तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भाई के बेटे थे, और सारा जो चचा की बेटी थी वो मुसलमान हो गए, और कोई भी ईमान न लाया। 2 लोग मुसलमान हुए, इब्राहीम अलैहिस्सलाम तीसरे हैं। तो चचा ने या वालिद ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम की शादी हज़रत सारा से कर दी, हज़रत सारा भी मुसलमान हो गई, तो ये दीन की दावत देने लगे। हज़रत सारा ने भी अपने शोहर का भरपूर साथ दिया, और फिर ये हुआ कि वालिद ने उनको घर से निकाल दिया कि तुम हमारी बुतों की तौहीन से बाज नहीं आते हो, तुम उस बात से नहीं रुक रहे हो, तो निकल जाओ मेरे घर से। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वहाँ से अपने घर से हिजरत फरमा रुखसत हो गए, और रास्ते में जा रहे थे, सफ़र किया, तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को भी, जो कि भतीजे थे, वो भी हिजरत फरमा गए, उनको भी निकाल दिया गया घर से। रास्ते में अल्लाह ताला ने उनको भी नबूवत अता फरमा दी, और उन्हें नेनवा बस्ती की, नहीं, सदूम के इलाके की तरफ उन्हें नबी बनाकर मबूस कर दिया गया, उधर भेज दिया गया, वहाँ के लोगों को दीन की दावत के देने के लिए। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इराक की तरफ चल दिए, नहीं, इराक में तो पैदा हुए थे इब्राहीम अलैहिस्सलाम, तो मिस्र और शाम की तरफ हिजरत फरमाई, और फिर शाम में, यानी अर्ज़ मुक़द्दस बैतुल मक़दस के पास जाकर आबाद हुए। तो इस सफ़र के दौरान इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक ऐसी जगह से गुजरना हुआ कि जहाँ का बादशाह जो था वो जालिम था, और वो गुजरने वाले मियाँ बीवी से बीवी को हथिया लिया करता था।
اگر کوئی بہن بھائی ہوتے تھے تو انہیں جانے دیا کرتا تھا. تو ابراہیم علیہ السلام کو اس بات کا پتہ چلا، انہوں نے اپنی بیوی سے کہا کہ تم کہہ دینا کہ یہ میری بہن ہے، یعنی ابراہیم علیہ السلام کی بہن ہوں میں. چونکہ روئے زمین پہ اس وقت تک کوئی دوسری خاتون مسلمان نہ تھی، اس نسبت سے ایک مسلمان ہونے کے ناطے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، چونکہ مسلمان آپس میں بہن بھائی ہیں، تو اس نسبت سے ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا تم یہ کہہ دینا، اور یہ جھوٹ نہیں ہوگا کیونکہ اسلامی طور پہ بہن ہی کا رشتہ رکھتے ہیں، اور نکاح میں آنے کے بعد جو ہے اس کی منکوحہ یعنی بیوی کہلاتی ہے. تو یوں اس کے باوجود جو ہے وہ بادشاہ جو تھا ظالم اور سفاک تھا، بدنیت تھا، اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی سارہ کو اپنے پاس روک لیا اور انہوں نے اللہ سے دعا فرمائی. تو اللہ تعالیٰ انہوں نے کہا کہ اللہ، میں نے آپ کی خاطر، آپ کے دین کے لیے، آپ کے پیغمبر پہ ایمان لائی، آپ کی توحید کو مانا، میری عصمت کی حفاظت اب آپ کے ذمے ہے. میں نے آپ کے لیے اپنا گھر بار، اپنا دین، اپنا مذہب سب کچھ چھوڑ دیا. اللہ اب آپ میری حفاظت کریں. دعائیں مانگ رہی ہیں، التجا کر رہی ہیں، اور ادھر جو بادشاہ نیت کے ساتھ آیا تھا، بری نیت کے ساتھ، وہ زمین میں دھنسنے لگا، یا بعض روایات کے مطابق اس کا بدن جو تھا وہ مفلوج ہونے لگا، اس کے ہاتھ پاؤں کام کرنا چھوڑ گئے. تو اس نے پھر معذرت کی، معافیاں مانگی اور کہنے لگی مجھے یہ تو کوئی جادوگر نہیں لگتی ہے، مجھے اس سے نجات دو. تو حضرت سارہ نے اللہ سے دعا کی، وہ ٹھیک ہو گیا، واپس پھر پلٹا 2-3 مرتبہ اسی طرح ہوا. تو پھر انہوں نے کہا وہی معاف کرے گا جو میرا شوہر یعنی جس کو تم نے قید میں ڈالا ہوا ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پھر آ کے اللہ سے دعا کی تو چھوٹ گیا، اس نے اسلام قبول کیا یا معذرتیں کی، اور پھر بطور ہدیہ اپنی بیٹی شہزادی جو تھی وہ حضرت سارہ کی خدمت کے لیے دے دی، یعنی بطور لونڈی اس کو پیش کیا تاکہ میری غلطی اور کوتاہی کا کچھ کفارہ ادا ہو سکے. اور وہ بیٹی بھی چونکہ مسلمان ہو چکی تھی، اس لیے اس نے بھی اس بات پر سعادت سمجھا اپنے لیے اور حضرت سارہ کی لونڈی بننا گوارا کیا. اور یوں پھر کچھ عرصہ حضرت ابراہیم علیہ السلام بیت المقدس میں پہنچ کر، یعنی کہ مقدس سرزمین میں پہنچنے کے بعد، شام کے علاقے میں تب یہ سارے جگہیں آتی تھیں، تو وہاں پہنچ کر آباد ہوئے اور رہنے لگے، لیکن اولاد نہ ہوئی. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے حضرت سارہ نے کہا کہ آپ ہاجرہ سے نکاح کر لیں. اس دوسری خاتون کا نام ہاجرہ تھا جو سارہ کو لونڈی کے طور پہ عطا ہوئی تھی بادشاہ کی طرف سے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ یہ کیا کہہ رہی ہو؟ انہوں نے کہا کہ میں نے جب گھر سے چلے تھے تو آپ سے کہا تھا آپ میری ہر بات مانیں گے، میں گھر بار چھوڑ کے جا رہی ہوں، اپنے رشتہ دار ساروں کو چھوڑ کے جا رہی ہوں، ایسا نہ ہو کہ آپ میری بات ماننا چھوڑ دیں اور آپ مجھے چھوڑ دیں، تو اس لیے اب آپ کو میری بات ماننا ہوگی. انہوں نے اللہ سے عرض کیا، اللہ نے فرمایا جو سارہ کہتی ہے اللہ کا بھی وہی حکم ہے، کیونکہ جو اللہ کا حکم یہ ہے کہ جو وعدہ کریں اس کو پورا کریں. تو ابراہیم علیہ السلام نے پھر ان سے نکاح فرمایا اور ان سے بھی اولاد نہ ہوئی. تو ابراہیم علیہ السلام نے رب کی بارگاہ میں جھولی پھیلا دی، اللہ نیک و صالح اولاد عطا کر دی. ربی حب لی من لدنک ذریۃ طیبہ انک سمیع الدعاء، اللہ نیک اولاد دے دے، تو دعاؤں کو سننے والا ہے. 80 سال کی عمر کو پہنچ گئے ابراہیم علیہ السلام، اولاد نہیں ہے. نبوت سے بڑا بھی کوئی منصب ہوگا؟ اتنی بڑی فضیلت و عظمت کے عہدے پر پہنچ کر بھی رب کی بارگاہ میں ایک طلب لے کے کھڑے میں، اللہ اولاد دے دے، جھولی پھیلا دی اللہ کی بارگاہ میں. تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول کیا اور حضرت ہاجرہ سے حضرت اسماعیل علیہ السلام عطا کیے. حضرت اسماعیل علیہ السلام جب عطا ہوئے تو انہیں حضرت سارہ کو لگا کہ زیادہ توجہ دوسری بیوی کو مل رہی ہے اس کے بچے کی وجہ سے. انہوں نے کہا کہ اس کو کہیں دور چھوڑ آئے. تو انہوں نے کہا یہ کیا کہہ رہی ہو؟ کہا ہاں آپ نے کہا تھا میری بات مانیں گے، میں یہ برداشت نہیں کر پا رہی. تو یہ اسرائیلی روایات ہیں، واللہ عالم کس قدر سچائی ہے. ہمیں یہ محسوس ہوتا ہے، جو ہم سمجھتے ہیں وہ یہ کہ اللہ کے حکم سے چھوڑ کے آئے تھے، ہو سکتا ہے حضرت سارہ کی مرضی بھی شامل ہو اور اللہ کا حکم بھی ہو، یہ دونوں باتیں بھی ممکن ہے. پھر اللہ تعالیٰ سے عرض کی، اللہ نے فرمایا جو سارہ کہتی ہے وہی میرا حکم ہے. اللہ پھر کہاں چھوڑ کے آؤں؟ اللہ نے فرمایا اس کو مکہ میں خانہ کعبہ کے نزدیک چھوڑ کے آؤ. خانہ کعبہ کی عمارت حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں منہمد ہو چکی ہوئی تھی، ہم اس کی تفصیل پہلے پڑھ چکے ہوئے ہیں. تو پھر وہاں پہ جہاں صرف ابری ہوئی، کعبہ کا مطلب ہے ابری ہوئی جگہ یعنی نشانات موجود تھے، وہاں پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی اور بیٹے کو چھوڑ کر آئے. ہم اپنے ٹخنوں کو بھی کعبین اسی لیے کہتے ہیں، ٹخنے، کیونکہ وہ ہمارے پاؤں سے ابھرے ہوئے ہوتے ہیں، ہڈی جو ہے ابری ہوئی ہوتی ہے، تو اس نسبت سے کعبہ بھی جو ہے وہ کعبۃ اللہ یعنی اللہ کا گھر ہے، وہ ابھرا ہوا ہے، منفرد ہے، اونچا ہے، مقام حیثیت مرتبے کے اعتبار سے بھی. تو اس لیے بھی اس کو یعنی اللہ نے فرمایا وہاں چھوڑ کے آئے، تو وہاں پہ چھوڑ کے آئے. وہاں پہ دعا کی تھی کہ اللہ ایسی وادی میں چھوڑ کے جا رہا ہوں جہاں نہ تو آبادی، نہ کھیتی، نہ کوئی آس پاس انسان، نہ چرند، نہ پرند، اللہ میں یہاں چھوڑ کے جا رہا ہوں. تو اب
تو ہی یہاں کے رہنے والوں کو رزق دینا جو اللہ پہ آخرت پہ ایمان لائے گا. اللہ میری اولاد میں سے ہی کیوں نہ ہو، اللہ آخرت پہ ایمان لائے گا نا، اسی کو دینا. لیکن اللہ کی رحمت دیکھے، اللہ نے فرمایا نہیں، جو کفر بھی کرے گا نا اس کو بھی دوں گا، اس سے بھی نہیں روکوں گا، اپنی عطائیں، اپنی رحمتیں، اپنا فضل، اپنا کرم دنیا میں دوں گا، سب کو دوں گا. لیکن آخرت میں عذاب میں گھسیٹے جائیں گے وہ لوگ جو کافر ہوں گے. پھر اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کو ایسا شرف قبولیت بخشا کہ جب ہم نے اس واقعے کو پڑھا کہ کیسے زمزم کا چشمہ جاری ہوا اور حاجر علیہ السلام کے لیے اللہ نے وہاں پہ آبادی کا انتظام کیا، رزق کا انتظام کیا، پانی کا انتظام کیا، پھر بیت اللہ کی تعمیر کی. یہ ہم چلتے چلتے تمام مضمون انشاءاللہ پڑھتے جائیں گے.